اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم ایم ایس ایکسل کے اندر کچھ ہم چھوٹی چھوٹی ٹرکس کو یوز کریں گے، جس کی مدد سے ہم اپنے ڈیٹے کو جلدی جلد از جلد انٹر کر سکتے ہیں اور اپنی شیٹس اپنے ٹائم کو ریڈیوس کر سکتے ہیں. اچھا، اب ہم سب سے پہلے کیا کہتے ہیں، ہم ڈیٹا ان پٹ کے حوالے سے کچھ بیسک چیزیں، جیسے فار ایگزامپل میں ایک سیریل نمبر بنانا چاہ رہا ہوں، سیریل نمبر کا ایک کالم میں بناتا ہوں. سیریل نمبر کے اندر میں نے یہاں پہ لکھنا چاہ رہا ہوں 1, 2, 3, 4, 5, 6، اور میں نے اس کو 20 تک لے کے جانا، تو مجھے 20 تک لے کے جانے میں اچھا خاصا ٹائم لگ جائے گا. اچھا، اب میں کیا کرتا ہوں، میں ان سے ڈیٹے کو سلیکٹ کرتا ہوں، ڈیلیٹ کرتا ہوں. میں نے صرف، اگر میں نے کوئی بھی سیریل نمبر بنانا ہو، سیریل نمبر بنانے کے لیے میں یہاں پہ کیا کرتا ہوں، میں صرف لکھتا ہوں 1 لکھتا ہوں اور 2 لکھتا ہوں. 1, 2 لکھنے کے بعد میں نے دونوں کو اکٹھا سلیکٹ کیا. سلیکٹ کرنے کے بعد یہ دیکھیں، میں ڈریگ کر رہا ہوں، یہ دیکھیں ایک جلد از کے کہتے ہیں جلد کے کہتے ہیں میرے پاس ایک شیٹ کے اندر ایک سیریل نمبر بنا ہوا آ گیا. اب اسی طرح اگر میں کیا کہتے ہیں کسی بھی، اب میں نے ایک ڈیٹا لکھا، اب ڈیٹا جیسے فار ایگزامپل میں نے ایک چیز، میں نے سیریل نمبر نہیں لکھنا، میں نے فرحان لکھنا چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ میرا نام ہے فرحان، اور اس کو میں بلکہ اس کالم میں لکھ دیتا ہوں میں. فار ایگزامپل ہم ایک سمجھنے کے لیے کر رہے ہیں، ڈیٹا میں حصہ تو ایگزیکٹ نہیں ہم کر سکتے، لیکن ہم دیکھیں فرحان نام ہے، فرحان کے یہی نام میں نے تمام جگہ پہ پیسٹ کرنا ہے. تو میں یہ کیا کروں گا، میں یہاں پہ دیکھیں اس پہ صرف اس کو ڈریگ کر کے کارنر میں جو ڈاٹ ہے اس کو پکڑ کے میں ڈریگ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور ڈریگ کرنے کے بعد میں یہاں پہ اس کو ڈریگ کر کے لے کے نیچے آؤں گا، تو یہ دیکھیں سارا کا سارا وہی ٹیکسٹ لکھا ہوا آ جاتا ہے میرے پاس. اچھا، اور دوسرا ایک اور طریقہ کار یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس لیفٹ فیل ہوا ہو، یعنی کہ لیفٹ سائڈ پہ ڈیٹا انٹر ہوا ہو، سلیکٹ کرنے کا بہت زیادہ آسانی ہے. ایک ہم شفٹ، اب دیکھیں میں پورے ڈیٹا کو سلیکٹ کرنا چاہ رہا ہوں، پورے کالم کو سلیکٹ کرنا چاہ رہا ہوں جتنا میرے پاس لکھا ہوا، میں شفٹ کنٹرول ڈاؤن ایرو پریس کروں گا، وہ دیکھیں سارا کا سارا سلیکٹ ہو گیا، تو اس سے بھی میرے ٹائم. اب میں نے کیا کیا، میں نے اس کو سلیکٹ کیا، سلیکٹ کرنے کے بعد میں یہاں پہ کنٹرول نیچے جہاں تک میں اس فرحان کو لکھا لے کے آنا چاہیے تھا، میں کنٹرول ڈی پریس کرتا ہوں، تو یہ ہوگا فل ڈاؤن کے لیے، کہ کہتے ہیں ہمارے پاس ہم ویلیو، کوئی بھی ویلیو جو ہم نے فل ڈاؤن کرنی ہو ہم کنٹرول ڈی پریس کرتے ہیں تو وہ ویلیو ڈاؤن ہو جاتی ہے. اسی طرح میں اگر اس کو شفٹ کو پریس کرتے ہیں، رائٹ ایرو پریس کرتا ہوں اور کنٹرول آر پریس کرتا ہوں، تو دیکھیں جتنا بھی ڈیٹا میرے پاس لیفٹ سائڈ پہ لکھا ہوا تھا سارا کا سارا رائٹ سائڈ پہ بھی لکھا ہوا آ جائے گا. یہ ڈیٹا کو انٹر کرنے کے لیے ہمارے لیے ایک بڑی آسانی ہے کہ ہم لیفٹ سائڈ پہ جو ڈیٹا، اگر ہم اس کو رائٹ سائڈ پہ لے کے آنا چاہتے ہیں تو ہم وہ بھی لے کے آ سکتے ہیں، اگر ہم ڈاؤن لے کے جانا چاہتے ہیں تو ہم ڈاؤن بھی لے کے جا سکتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس آسانی ہے کہ اگر ہم جیسے فار ایگزامپل اگر میں ڈفرینس کے ساتھ میں لکھنا چاہتا ہوں، میں 10 لکھنا ہوں، اس کے بعد میں 20 لکھ، اس کے بعد میں 20 لکھتا ہوں، اور اگر میں اس کے بعد اس کو ڈریگ کرتا ہوں، اس کے بعد میں اس کو ڈریگ کرتا ہوں، تو یہ دیکھیں 10-10 کے ڈفرینس سے یہ میرے پاس ڈیٹا لکھا ہوا آٹومیٹکلی آ رہا ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے اگر کیا کہتے ہیں ہم یہاں پہ کوئی ویلیو، جیسے ہم اگر ہم کسی ڈیٹ کو ہم لکھنا چاہ رہے ہیں، اب میں ڈیٹ لکھ دیتا ہوں یہاں پہ، فار ایگزامپل میرے پاس یہاں پہ آ جاتی ہے، میں لکھتا ہوں یہاں پہ 1/1/16، ٹھیک ہے، 1 جنوری 2016 میں نے لکھا، اور میں اس کے بعد یہ دیکھیں میں نیچے ڈریگ کرتا ہوں تو آٹومیٹکلی اب ڈیٹ آگے چلنا شروع ہوئی، 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9، ٹھیک ہے. یہ ڈیٹ کے ذریعے بھی ہمیں پورا، جیسے فار ایگزامپل میں ایک پورا مہینے کی رپورٹ بنانا چاہ رہا تھا، تو میں یہاں پہ آ کے میں ایزیلی صرف ڈریگ کر کے میری ڈیٹ آٹومیٹکلی لکھی ہوئی آ جائے گی. اسی طرح اگر میں ڈیز وائز کرنا چاہ رہا ہوں، جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں منڈے، ٹھیک ہے، منڈے لکھا، منڈے لکھنے کے بعد اگر میں یہاں پہ ڈریگ کرتا ہوں اس کو نیچے کی طرف، تو یہ دیکھیں آٹومیٹکلی میرے پاس فرائیڈے، سیٹرڈے، سنڈے، یہاں تک یہ پورے ویک میرے پاس لکھا ہوا آ جائے گا. اور یہی چیز ہماری رائٹ ایرو پہ بھی چلتی ہے، اگر ہم یہاں پہ جاتے ہیں اور رائٹ ایرو پہ ہم رائٹ ہم ڈریگ کرتے ہیں تو ہم جب بھی کیا کہتے ہیں ہمارے پاس ڈیٹ ڈیز جو ہے وہ لکھے ہوئے آ سکتے ہیں. اسی طرح اگر ہم بات کریں منتھ کی، اب مارچ، اور اگر ہم ڈیٹ کی بات کریں، میں نے منڈے بھی اس پر پورا لکھا تھا، اگر میں صرف ایم او این لکھتا ہوں اور اس کے بعد میں اس کو ڈریگ کرتا ہوں تو یہ دیکھیے میرے پاس وہ شارٹ فارم میں لکھا ہوا ہے. اگر میں منتھ وائز اگر میں بات کرنا چاہوں، جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ جنوری لکھا، میں نے یہ دیکھیں جنوری، فروری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست، سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، یہ دیکھیں آٹومیٹکلی میرے پاس ڈیٹ لکھی ہوئی، منتھ لکھے ہوئے، اب مجھے تمام لکھنے میں نہیں، اور جو ہم نے فارمیٹ فرسٹ میں چوز کیا ہوا تھا وہی ہمارے پاس آ رہا ہے. میں اس کو سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کرتا ہوں، میں نے جے، اب جنوری کا پہلے میں نے جے چھوٹا لکھا ہوا تھا، اب میں جنوری کے جے کو کیپٹل کر دیتا ہوں، تو اب کیا ہوگا، یہ دیکھیں تمام جو لکھے ہوئے آ رہے ہیں ورڈ منتھ کے نام
वो देखिए उनका पहला वर्ड्स जो है वो कैपिटल में, और अगर के कहते हैं मैं यहाँ पे सारों को कैप्स लॉक ऑन करके कैपिटल में कर देता हूँ तो ये देखिए तमाम के तमाम कैपिटल में लिखे आ रहे हैं, जिससे हमारे डाटा को लिखने में और समझने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है।